آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے سردی کی حساسیت اور اس سے پیدا ہونے والی علامات کا ہومیوپیتھک ادویات سے علاج۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا اپنا ہومیوپیتھک ڈاکٹر شاہد مرتضیٰ چشتی۔ آپ کو ڈاکٹر شاہد چشتی آفیشیل یوٹیوب چینل پر خوش آمدید۔ ناظرین، آپ سے التماس ہے کہ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے تاکہ یہ معلوماتی پیغام ہر ایک تک پہنچ سکے۔ آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے سردی کی حساسیت اور اس سے پیدا ہونے والی علامات کا ہومیوپیتھک ادویات سے علاج۔ سردی کی حساسیت تمام لوگوں کے لیے مختلف ہوتی ہے۔ کچھ لوگ دوسروں کے مقابلے میں سردی سے زیادہ حساس ہوتے ہیں۔ وہ عام نزلہ، کھانسی، ناک بند ہونا، ناک بہنا، وائرل بخار، سانس لینے میں دشواری اور ہڈیوں کے مسائل کا زیادہ شکار ہوتے ہیں۔ ہومیوپیتھی سردی کی وجہ سے یا سردی کی اضافی حساسیت کی وجہ سے پیدا ہونے والے عوارض کے علاج کے لیے ایک مثالی طریقہ علاج ہے۔ علامات کے علاوہ ہومیوپیتھی مؤثر طریقے سے سردی کی حساسیت کی بنیادی وجوہات کا علاج کرتی ہے جو کہ اس حالت کا سبب بنتی ہیں۔ آج ہم سردی کی حساسیت کے لیے چند ہومیوپیتھک ادویات کا تذکرہ کریں گے جو سردی کی حساسیت سے پیدا ہونے والی مختلف حالتوں کا علاج کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہیں، اور یہ کہ کن علامات کے لیے کون سی دوا تجویز کی جاتی ہے۔ ایکونائٹ۔ ایکونائٹ سردی کی حساسیت کے لیے ایک بہترین دوا ہے۔ جب خشک اور سرد موسمی حالات کی وجہ سے سردی کا اچانک آغاز ہونے سے تیز بخار، مریض بے چین، روشنی سے زیادہ حساس اور ناک بہتی ہے، چھینکیں اور شدید سر درد۔ ایلیم سیپا۔ جب ناک سے جلتا ہوا مواد خارج ہوتا ہے جس کی وجہ سے جلد اور اوپری ہونٹوں پر جلن کا احساس ہوتا ہے، آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں اور جلن محسوس ہوتی ہے، حنجرہ میں گدگدی اور دردناک کھانسی ہوتی ہے۔ آرسینک ایلبم۔ ناک سے گاڑھے پیلے مفاد کا اخراج ہوتا ہے جس سے جلد میں جلن کا احساس ہوتا ہے، ناک جلن اور گدگدی کے احساس کے ساتھ بند محسوس ہوتی ہے، بار بار شدید چھینکیں اور کھانسی، سر درد اور سینے میں درد بھی ہو سکتا ہے۔ بیلاڈونا۔ سردی کے اچانک شروع ہونے کے ساتھ تیز بخار، پتلی کے سائز میں اضافہ اور چہرے پر گرمی اور خشکی کا احساس، روشنی کی اضافی حساسیت کے لیے گلے اور سر میں درد، بھونکنے والی کھانسی۔ برائیونیا۔ جب سردی سے سینہ متاثر ہو اور درد کا احساس ہو، خشک کھانسی، گہری سانس لینے، کھانے یا پینے کے دوران ہو، سینے کا درد جو حرکت کے ساتھ بڑھتا ہے، مریض چڑچڑا، تھکا ہوا اور پیاس محسوس کرتا ہے، چاہتا ہے کہ اسے اکیلا چھوڑ دیا جائے۔ کیمومیلا۔ جب سردی کی وجہ سے کان میں درد ہوتا ہے، مریض چڑچڑا ہو جاتا ہے اور درد محسوس کرتا ہے، ایک گال سرخ اور گرم جبکہ دوسرا گال ٹھنڈا اور پیلا ہو، تو ایسی علامات کی موجودگی میں یہ دوا استعمال کی جاتی ہے۔ یوپاٹوریم برف۔ جب سردی کی وجہ سے کمر میں گہرا درد، اعضاء میں درد ہوتا ہے، شدید سر درد اور آنکھوں کے ڈیلوں میں زخم یا زخم کا احساس، سردی لگنا اور اکثر بخار ہو جاتا ہے، مریض کو پیاس لگتی ہے اور متلی و قے کا احساس۔ اگر آپ یا آپ کا کوئی عزیز ان علامات و مسائل کا سامنا کر رہا ہے تو فوری طور پر اپنے قریبی ہومیوپیتھک معالج سے رجوع کریں یا ہم سے رابطہ کریں۔ کال، میسج یا واٹس ایپ کے لیے رابطہ نمبر آپ کی اسکرین پر 0300694016۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔